बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि आप सारे माशाल्लाह तशरीफ़ लाके ये जो बहुत सारी चेमगोइयाँ फैलती हैं उनकी वजह से जो हमारी कैंपेन चल रही है कोविड की उसमें कुछ हर्ज आता है। तो इस वजह से सही फिगर्स और आपके सामने जो हम इस वक्त काम कर रहे हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। आज के दिन में जो पॉजिटिव केसेस पंजाब में आए हैं वो 1707 हैं और जो फर्टिलिटीज़ हैं पिछले 24 घंटे के अंदर वो 50 हैं और जो टेस्ट हमने किए हैं वो 16,846। पॉजिटिविटी रेशियो आपको पता है एक रोलिंग रेशियो है जो हम रोज़ाना निकालते हैं। इस वक्त भक्खर जो है उसमें 33% है, लिया में 31% है, मुल्तान में 25% है, टोबा टेक्सन में 24% है, फैसलाबाद के अंदर 22% है, गुजरांवाला के अंदर 20% है, पाकपटन में 19% है, लाहौर में 18% है, डेरा गाजी खान में 18% है, सरगोदा में 18% है, बहावल नगर में 17% है, विहाड़ी में 16% है, खानेवाल में 15% है, मियाँवाली में 15% है, खुशाब में 14% है, चकवाल में 13% है और ये बाकी जो ज़िले हैं वो 11% से कम हैं और आखिरी 3 जो है मुजफ्फरगढ़, रावलपिंडी और गुजरात ये 8% के अंदर है। तो ये हमारा पॉजिटिविटी रेशियो जो है ये सब आपको सारे ज़िलों के बारे में मैंने बता दिए। जहाँ हमारे आपको पता 2 डिपार्टमेंट्स हैं, एक है प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केयर और एक हमारा टर्शरी केयर का डिपार्टमेंट है। मेजॉरिटी मरीज़ हमारे टर्शरी केयर में दाखिल होते हैं लेकिन प्राइमरी हेल्थ केयर के भी बहुत बड़ा एक सेटअप है जिसके अंदर बेड्स जो हमने एलोकेट किए हुए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स के ऊपर वो 2730 है। इस वक्त हमारे बेड्स जो वहाँ ऑक्यूपाइड है वो 600 हैं, यानी डिस्ट्रिक्ट्स के जो बेड्स हैं वो तकरीबन 600 ऑक्यूपाइड हैं। वेंटिलेटर्स जो हमारे पास DHQ और तहसील हेडक्वार्टर पे अवेलेबल हैं वो 97 हैं। उन 97 वेंटिलेटर्स में 20 ऑक्यूपाइड है। तो जो हमारा जो सिस्टम चल रहा है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स का वो भी साथ साथ चल रहा है इसी तरीके से कि जिस तरह हम सपोर्ट कर रहे हैं टर्शरी केयर में, इसी तरह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स पे भी ये सारा काम हो रहा है। और बहुत बड़े बड़े हमारे DHQs हैं, जैसे अगर आप देखें शेखुपुर का DHQ 700 बेडेड हॉस्पिटल है, कसूर का DHQ 500-600 बेडेड अस्पताल है। तो यहाँ सारी फैसिलिटीज़ बमा ह्यूमन रिसोर्स सब कुछ अवेलेबल है। स्मार्ट लॉकडाउन जो इम्प्लीमेंट हुए हैं इसमें एरियाज़ में लाहौर के अंदर तकरीबन 30 स्मार्ट लॉकडाउन्स जो हैं दे आर वर्किंग। SOPs पे आपको पता है, सारे SOPs के बारे में आपको पता है सब लोगों को कि भाई सहरी और इफ्तारी के दरमियान सब कुछ बंद होगा। सारे रमज़ान बाज़ार वगैरह जो हैं वो 9 से 6 बजे काम करेंगे। इंडोर वेडिंग्स, आउटडोर वेडिंग्स, हर किस्म की सियासी मजहबी इज्तिमा के ऊपर पाबंदी है। ये उसी तरह चल रहा है। कंप्लीट बैन, कंप्लीट क्लोजर ऑफ अम्यूजमेंट पार्क्स। 50% हमारी वर्किंग कैपेसिटी कर दी है कि 50% और क्लोजर ऑफ ऑल सिनेमास, थिएटर्स एंड जिम्स, इंश्योर कंप्लायंस ऑफ वेयरिंग फेस मास्क। अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर के अंदर इन्फेक्टिविटी रेट अगर हम मुकाबला करें बाकियों से बहुत कम हो गया जबकि बहुत ज़्यादा था। एंड आई थिंक वन ऑफ द मेन रीजंस, और क्रेडिट देना चाहिए जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है और पर्टिकुलरली मैं कमिश्नर लाहौर साहब को भी मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि बहुत स्ट्रिक्ट SOPs की ऊपर अब इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो रही है। और देखें जब इम्प्लीमेंटेशन SOPs पे जब सख्ती से की जाती है तो डेफिनेटली जो आपका रेट है इन्फेक्टिविटी रेट वो कम होना शुरू हो जाता है। अभी हमें जहाँ जहाँ ये आपको मैंने सारी फिगर्स बताई हैं NCOC की तरफ से आ गया कि जहाँ भी पॉजिटिविटी रेट 8% से ज़्यादा है ये सारी जो SOPs है ये वहाँ अप्लाई होंगी। ये हर उस शहर में जहाँ 8% से ज़्यादा हमारे लिए मसला बना हुआ है। वैक्सीनेशन, अच्छा मैं इससे पहले कि मैं जाऊँ, सबसे ज़्यादा शोर लाहौर पे मचता है कि जी लाहौर में हालात ख़राब हैं, लाहौर में हालात ख़राब हैं। तो मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करती चाहूँ। इस वक्त अगर मैं 25 अप्रैल का मुकाबला करूँ आज 2 मई का, तो आप जो मरीज़ इस वक्त हमारे पास दाखिल हैं हस्पतालों के अंदर, वो अगर 25 तारीख को हमारे पास 1340 मरीज़ दाखिल थे तो आज 1149 मरीज़ दाखिल हैं, यानी मरीज़ों की तादाद थोड़ी सी कम हुई है। गवर्नमेंट अस्पताल के अंदर जब पिछली दफ़े आपसे बात हुई थी तो 874 मरीज़ थे, आज के दिन में 758 हैं।
प्राइवेट अस्पतालों के अंदर 446 थे, 466 थे, आज 391 हैं, 391। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे पास वेंट्स की अवेलेबिलिटी, पिछली दफ़ा जब आपसे बात हुई थी तो वेंट की अवेलेबिलिटी बहुत कम हो चुकी थी। आज के दिन में 81.50% ऑक्यूपाइड हैं। तो हमारे पास तकरीबन 50 वेंटिलेटर्स जो हैं ऐड भी हमने किए हैं। आपको पता पिछले दिनों 17 वेंटिलेटर्स और ऐड हुए हैं, लेकिन आज के दिन में वी गॉट 50 वेंटिलेटर्स विच आर अवेलेबल इन लाहौर इन पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स। ऑक्यूपेंसी जो हमारी हाई फ्लो ऑक्सीजन बेड्स की, पिछली दफ़ा जब आपसे मुलाकात हुई थी तो 72% थी, आज 42% है। और लो ऑक्सीजन बेड्स की थोड़ी हमारी आपके प्रेस कॉन्फ्रेंस और आपकी प्रोजेक्शन की वजह से थोड़ी सी हमारे लिए ये काम आसान हुआ है कि जो हमारी लो ऑक्सीजन बेड्स हैं उनकी ऑक्यूपेंसी थोड़ी बड़ी है। मैं उन मरीज़ों को सबको कहा है कि जब आपको ऑक्सीजन लेने की प्रॉब्लम हो जाए तो आप मेहरबानी करके आप कोशिश करें कि अस्पतालों में तशरीफ़ लाएँ। तो मरीज़ जो हमारे लो फ्लो ऑक्सीजन की ऑक्यूपेंसी 36% पे चली गई है 33% से। नंबर ऑफ़ डेथ्स लाहौर के अंदर पिछले 24 घंटे के अंदर 28 पिछली दफ़े थी, इस मरतबा 23 है 24 घंटे के अंदर। किसी किस्म की ऑक्सीजन की इंटरप्शन नहीं हुई, किसी किस्म की ऑक्सीजन इंटरप्शन, सप्लाई जो है उस पर बिल्कुल किसी किस्म का हमेली मसला बना। जो अहम आज बात अनाउंस करने के लिए वो ये है, एक्सपो सेंटर के अंदर 280 HDU बेड्स आज से फाल हो चुके हैं। इस मीन्स कि ऑक्सीजन सप्लाई हाई ऑक्सीजन फ्लो के साथ एज अ बैकअप सारे अस्पतालों के आपको जो नंबर्स बताए हैं उसके अलावा 280 एक्सपो सेंटर्स के आज बेड फाल हो गए विद ऑक्सीजन सप्लाई, और आज वहाँ 10 वेंट्स भी लग रहे हैं एज अ बैकअप कि अगर खुदा न खास्ता अस्पतालों में कोई कमी आ जाए तो हम अपने मरीज़ों को वहाँ वी कैन ब्रिंग आर पेशेंट्स देयर। अब आ गया वैक्सीनेशन का। मैं आखिर में आपसे सारी डिटेल में बात करूंगी क्योंकि वो बड़ा थोड़ा सा लंबा है। मैं आपको ज़रा स्पेशलाइज हेल्थ केयर का भी बता दूं कि इस वक्त स्पेशलाइज हेल्थ केयर के अंदर जो हालात हैं, लाहौर का तो आपको मैंने बता दिया। इस वक्त अगर हमारे लिए मसला है तो गुजरांवाले के अंदर है, जहाँ की तकरीबन हमारे इस वक्त तकरीबन 100% वेंटिलेटर्स जो हैं ऑक्यूपाई हो गए। इमरजेंसी बेसिस के ऊपर आज हम 5 वेंटिलेटर्स वहाँ और शिफ्ट कर रहे हैं, और लाहौर ने इमीडिएटली उनको कवर देने का बात हो गई है। 1122 से बात हो गई है, उनकी वेंटिलेटेड एम्बुलेंसेस जो हैं वो हमने तैयार करके वहाँ गुजरांवाला भिजवा दी हैं कि अगर खुदा न खास्ता वहाँ और किसी मरीज़ को वेंटिलेटर की ज़रूरत हो तो वेंटिलेटेड ऑक्सीजन के ऊपर वो यहाँ लाहौर लाया जाए और लाहौर में उनको जगह दी जाए। दैट इज़ व्हाट इज़ इम्पॉर्टेंट। लाहौर में एक और भी आपको मैं बात बता दूँ कि हमने प्राइवेट सेक्टर से पिछले आज से 3 दिन पहले मीटिंग की थी और प्राइवेट सेक्टर ने बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस दिया था। हमारे पास प्राइवेट सेक्टर में जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, टीचिंग हॉस्पिटल्स, उसमें 300 बेड्स हाई फ्लो ऑक्सीजन के, 300 बेड हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स के, यानी हर हॉस्पिटल ने यहाँ 15 टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं, उन्होंने 20-20 बेड्स हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स के दिए हैं, और उनसे ये भी बात, और 2-2 वेंटिलेटर्स, तो उन्होंने हमारे सपोर्ट में फ्री ऑफ कॉस्ट वो 300 बेड्स और 30 वेंटिलेटर्स की सपोर्ट हमें प्राइवेट सेक्टर से मिल रही है, जो उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल कोई चार्जेस नहीं लेंगे। इसके अलावा जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनके साथ इस वक्त हमारी मंडी को फैसलाबाद है, 88% गुजरात है, और सरगोदा 80% पे है। ये सारे वो जिनके ज़्यादा हैं, बाकी जगह पे हमारे पास अगर ओवरऑल हम देखें तो वेंट ऑक्यूपेंसी रेट बाहर के जितने हमारे टीचिंग हॉस्पिटल्स को आप मिला लें तो इसके अंदर हमारे पास ऑक्यूपेंसी रेट जो है वो तकरीबन 51% है। जिन शहरों में बड़ा मसला है वो बता दिया मैंने आपको। जनरेटर्स जो है ना, ऑक्सीजन जनरेटर्स, ताकि अस्पताल अपनी ऑक्सीजन खुद जनरेट कर सके, उसके ऊपर काम शुरू हो गया। उसका प्रोक्योरमेंट का प्रोसीजर जो है वो शुरू कर दिया गया है कि जो बड़े टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर ऑक्सीजन जनरेटर्स, ऑक्सीजन कंसनट्रेटर्स, आप ऑक्सीजन को कंसनट्रेट भी कर सकते हैं और ऑक्सीजन जनरेट भी कर सकते हैं। उसके ऊपर ऑलरेडी प्रोक्योरमेंट का काम शुरू हो गया। और उसके अलावा ये है कि ये सारी चीज़ें जो हैं हम इसलिए तैयारी कर रहे हैं कि खुदा न खास्ता हालात अगर ख़राब हों तो हमारे पास अपनी ऑक्सीजन जनरेशन की कैपेसिटी भी हो, बजाय ये कि हम डिपेंड करें कि जी फ़्लो जो है, जो इंडस्ट्री से ऑलरेडी बात हो चुकी है।
انڈسٹری نے انشور کیا ہے کہ انشاءاللہ وہ ہمیں اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ باقی انڈسٹری سے بھی وہ ایک ڈائیورٹ کرنے کا جو طریقہ اختیار کریں گے، اس کے اوپر منڈے کو ہماری ایک میٹنگ ہے جس کے اوپر وہ بتائیں گے کہ مزید آکسیجن سپلائی جو ہے وہ ہمارے پاس کتنی آئے گی۔ سو اس وقت میں اوور آل آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم نے کیپیسٹی پچھلے ایک ہفتے کے اندر بھی مزید بڑھائی، جو ایک ہفتہ گزرا ہے اس کے اندر نمبر آف بیڈس کو مزید بڑھایا، کوئی تقریباً آپ کو بتایا 280 بیڈس تو اب وہ ایکسپو سینٹر کے ایڈ ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ وینٹیلیٹرز بڑھائے، یعنی پچھلی دفعہ اور آج آپ کی اور میری درمیان کی ملاقات کے اندر کوئی تقریباً 30 وینٹیلیٹرز اور مزید بڑھائے گئے، جس کے اندر لاہور جنرل ہاسپٹل میں بھی ایڈ ہوئے اور اسی طریقے سے ملتان کو بھی بھیجے گئے۔ اب اس وقت جہاں تک دوائیوں کا تعلق ہے، ہسپتالوں کے اندر ایکٹیمرا جو ہے وہ فریلی اویلیبل ہے فار آل آر پیشنٹس۔ پچھلی دفعہ 1000 مریضوں کے لیے ہم نے منگایا تھا، 946 پیشنٹس کی ٹل ڈیٹ استعمال ہو چکا ہے، ہمارے پاس 54 ایکٹیمرا کے ٹیکے موجود ہیں، اور ہم نے 1000 اور منگوا لیے ہیں تاکہ ہمارے مریضوں کو کسی قسم کا پرابلم نہ ہو۔ ریمڈیسیور کے اوپر تھوڑا سا کانٹرڈکشن چل رہا تھا، بیکاز پیپرز جو سامنے آ رہے تھے ان کے مطابق یہ تھا کہ ریمڈیسیور جو ہے وہ اتنا افیکٹو نہیں ہے، اور کچھ پیپرز آئے جنہوں نے کہا افیکٹو ہے، تو ہم نے اس کے اوپر اسٹڈی شروع کر دیا دوبارہ سے، اور 3 ہسپتال جو ہے مقرر ہوئے ہیں، پی کے لائی، میو اور اس کے علاوہ جنا۔ ان تینوں ہسپتالوں کے اندر ہم دوبارہ ریمڈیسیور پہ ایک اسٹڈی کرنے لگے ہیں، تو ریمڈیسیور انجیکشنز وہاں منگا کے مریضوں کو تھرو پراپر ٹرائل دیکھیں گے کہ کیا ریمڈیسیور کا بھی اتنا ہی اچھا افیکٹ ہے جتنا ایکٹیمرا کا ہے، تو وہ بھی انشور کریں گے کہ اس پہ کرٹیسزم آئی تھی کہ شاید ہم لوگ اس کو ریزسٹ کر رہے ہیں۔ ریزسٹنس واز ناٹ بیکاز آف اینی تھنگ ایلس، جو ہمارے پاس ایویڈنس آ رہا تھا سامنے وہ ایویڈنس اتنا سفیشینٹ نہیں تھا، بہت زیادہ کانٹرڈکٹری ایویڈنس آ رہا تھا، تو اس چیز کو پھر مد نظر رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے دوبارہ جو ہے یہ اس کے اوپر کام شروع کر کے اینڈ ہم اس کے اوپر ٹرائل کریں گے، اور ٹرائل کرنے کے بعد میں آپ کو ساری ڈیٹیلز بتا دیتی ہوں۔ اب آ گیا مسئلہ ویکسینیشن کا، جس پہ اصل بات ہم نے کرنی ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ الحمدللہ پنجاب اس وقت ویکسینیشن کے سلسلے میں سب سے آگے ہے سارے صوبوں کے مقابلے میں۔ کل کے دن میں صرف ایک دن میں 78,000 ویکسینیشن ہوئی ہے، 78,000۔ ہمیں ہدف دیا ہے این سی او سی نے کہ ہم 80,000 ویکسینیشن روزانہ کی لگائیں، تو الحمدللہ میں اپنے ڈپارٹمنٹ کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت زیادہ کل ایفرٹ کی گئی، اور اس میں آپ لوگوں کی بھی بہت مدد ہے، کیونکہ آپ اس کے بارے میں جتنی تشہیر کریں گے اتنا فائدہ ہوگا ہمیں۔ اب 50 کی جب سے ہم نے شروع کی ہے تو واک ان آپ کو پتہ ہے کہ اس کا فائدہ یہ ہو گیا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آنے شروع ہوتے ہیں، دے آر مور اویئر، نیچرلی کام کرنے والے لوگ ہیں، گھروں سے باہر نکلتے ہیں، وہ زیادہ کنسرنڈ ہیں، تو زیادہ ان کی تعداد بڑھ گئی ہے، اور اب تک ہم نے ہمارے پاس جو پاپولیشن 50 اور 59 کے درمیان ہے وہ 8 ملین رجسٹرڈ ہیں ہمارے پاس، 8 ملین، اور ان میں سے ابھی تک جو ہم نے کر لیا ہے وہ 1,84,000 جو ہیں، یہ اسی پچھلی اور اس کے درمیان، آپ کو پتہ پچھلی دفعہ ہم نے اناؤنس کیا تھا کہ ہم کر رہے ہیں، یہ اتنی ہم ویکسینیشن دے چکے ہیں۔ ہیلتھ کیئر ورکرز جو ٹوٹل ہیں، جس کے اوپر بہت شور مچا ہوا تھا پچھلی دفعہ کہ ان کو ہم دے نہیں رہے، 295 are the total health workers which are registered with us to 838، اس میں 219 کو 2,19,000 کو لگ چکا ہے، they have received their vaccination۔ ابھی ہم نے ایک ہاسپٹل سے چیک کیا، آپ کے پاس آنے سے پہلے ہر ہسپتال کے اندر ویکسین اویلیبل ہے فار آر ہیلتھ کیئر ورکرز، اور ان کو ہم انکریج کر رہے ہیں کہ آپ جتنا جلدی ہو سکے آپ اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروائیں۔ تو جہاں تک ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں ان سب کو ویکسینیشن لگ رہی ہے، جو ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کے ورکرز ہیں ان کے لیے ہم باقاعدہ جو ہمارے ہیلتھ کیئر ورکرز پرائیویٹ بھی کر رہے ہیں ان کے لیے ایک علیحدہ سینٹر بھی بنا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کو انکریج بھی کرنے لگے ہیں کہ وہ ہمارے سینٹرز پہ آ کے جو چل رہے ہیں اس وقت ان کے اوپر آپ آ کے اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروا لیجیے۔ ہمیں این سی او سی نے کہا اپنی کیپیسٹی بڑھانے کے لیے تاکہ ہم 80,000 کا کریں، تو ابھی ہم ٹوٹل اپنے جو اس وقت ہمارے کام کر رہے ہیں وہ 245 سینٹرز اس وقت ہمارے 245 سینٹرز کام، سوری 135 کام کر رہے ہیں، 7 اور ہم ایڈ کر رہے ہیں، 3 ہم لاہور میں ایڈ کر رہے ہیں، وہ انشاءاللہ
وہ 2 دنوں میں فعال ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ جو بڑے شہر ہیں جیسے ملتان ہے, فیصل آباد ہے, راولپنڈی ہے اور گجرانوالہ ہے, ان کے اندر ہم ایک اور سینٹر جو ہے ایڈ کر دیں گے تاکہ جو ریمپ اپ کرنے کے لیے انہوں نے کہا. لیکن اس کے باوجود میں یہ بتا رہی ہوں کہ جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے ہمارا, اس کے اندر بھی ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم 80,000 لگا سکتے ہیں. کیونکہ کل کے دن میں اگر آپ کو میں نے بتایا کہ 78,000 لگایا ہے, اگر میں پچھلے ہفتے کی آپ کو ایوریج بتاؤں تو وی ور ایٹ 55,000, مطلب اوور آل 55,000 ویکسینیشن ہیز بین گیون پر ڈے. جو ہمارے پاس ویکسین اویلیبل ہے وہ سائنوفارم ہے, کنسائنو اور سائنو ویک ہے. ہمارے پاس ٹوٹل ڈوزز جو تھی وہ 21 لاکھ آئی تھیں. 21 لاکھ میں سے اس وقت ہمارے پاس جو اسٹاک میں ہیں وہ 8,33,000 ویکسین ہمارے پاس موجود ہے. تو اس وقت ویکسین کا کوئی پرابلم اس وجہ سے نہیں ہے کہ جو ڈیٹیلز ہمارے پاس آئی ہیں وہ یہ ہے کہ مئی کے پہلے, یہ 10 تاریخ سے پہلے 20 لاکھ ویکسین فیڈرل گورنمنٹ ریسیو کر رہی ہے, جس میں بڑا حصہ جو ہے وہ انشاءاللہ پنجاب کا ہوگا جتنی ہم ویکسین دے رہے ہیں. اور میری آج صبح جنرل عامر کرام سے جو ڈیٹیل میں بات ہوئی ہے, انہوں نے یہ بتایا کہ اس مہینے کے اندر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کوئی تقریباً 70 لاکھ ویکسین آ جائے گی. گورنمنٹ, اور یہ سب خریدی ہوئی ویکسین ہے. یہ جو بات اور کہانی چل رہی ہے کہ جی یہ مانگ کے ہم ویکسین, تو مہربانی کر کے جو شروع کی ویکسین 10 لاکھ آئی تھی اس کے بعد یہ سب خریدی گئی ہے ویکسین. دس از آل پرچیز ویکسین. اور اس وقت حکومت نے 3 کروڑ ڈوزز کی آلریڈی ان کا کانٹریکٹ ہو چکا ہے, جو اگلے 2 ماہ کے اندر امید ہے کہ انشاءاللہ ساتھ وہ ویکسین آتی رہے گی اور ساتھ لگتی رہے گی. اینڈ the government has taken up this responsibility of buying this vaccine. پنجاب کا جہاں تک تعلق ہے, پنجاب نے اپنا پروکیورمنٹ شروع کر دیا. ہمارا بڈنگ پروسیس جو ہے 11 مئی کو مکمل ہو جائے گا. جو ہمیں 1.5 ارب روپیہ حکومت نے دیا ہے کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اپنی بھی ویکسین خریدے, اس کا انشاءاللہ 11 مئی کو بڈنگ پروسیس سارا مکمل ہو جائے گا. اور 11 مئی کے بعد جو لوسٹ بڈ ہوگی اس پر انشاءاللہ ہم آرڈر کر دیں گے. اور امید ہے کہ جس طرح کی ہماری کمٹمنٹس ہو رہی ہیں, بیکاز کہ وہ 1 مہینے کے اندر ہمیں جو ڈوزز ہم جو کریں گے وہ ہمیں پہنچ جائیں گی. جہاں تک ہوم ویکسینیشن کا تعلق ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہوم ویکسینیشن پنجاب کے علاوہ کہیں نہیں ہو رہی. اور آج ہم نے 2 ایمبولینسز لاہور کے اندر مزید ایڈ کر دی ہیں, اور اب تک جو انکیپیسیٹیڈ لوگ ہیں جن کو ویکسین لگ چکی ہے وہ 2,709 ہیں جن کو ہم آلریڈی دے چکے. اب آ گیا ہے کہ جی جو امپورٹنٹ چیز تھی اس کی برٹش ٹرین. ایک مجھے دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی غلط اخبار میں خبر دیتے ہیں یا جب ایک خبر چلنی شروع ہو جاتی ہے لوگ اس سے پریشان ہو جاتے ہیں. آج صبح سے کچھ ٹکرز چل رہے ہیں کہ جی برازیلین اسٹرین اور ساؤتھ افریقن اسٹرین. لیٹ می بی ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. ہمارا اپنا جین سیکوینسنگ کا سسٹم ہے پنجاب کے اندر. میری اپنی مولیکولر بایولوجسٹ سے آج صبح جب بات ہوئی انہوں نے مجھے ڈیٹیل میں بتایا ہے کہ جتنا ہمارے پاس اس وقت اسٹرین آ رہا ہے سامنے 90% برٹش اسٹرین ہے, برٹش ویریئنٹ ہے, اور 10% جو ہے ابھی بھی وہ پرانا ووہان اسٹرین ہے. اس نے کہا جی ہمارے پاس اس وقت تو کوئی ایسا اسٹرین نہیں آیا, کیونکہ نیچرلی ان کے جو آتے 2 جو پیشنٹس ہیں جن پہ آئیڈینٹیفائی ہوا ہے, ایک پہ برازیلین ایک پہ ساؤتھ افریقن, وہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ نے کیا ہے. ایک مریض اسلام آباد کا ہے, ایک مریض میاں والی کا ہے. ان کی کانٹیکٹ ٹریسنگ انہوں نے کی ہے, کسی کو ابھی تک انہوں نے کانٹیکٹ ٹریسنگ میں کوئی اور پازیٹیو نہیں نکلا. اونلی 2 پیشنٹس. انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جین سیکوینسنگ کے اوپر ہم نے بھی باقاعدہ پنجاب کے اندر بھی کٹس منگا لی ہیں دیکھنے کے لیے کہ ہمارے جو مریض آ رہے ہیں ان میں سے کوئی نہ ہو. تو جب یہ اس طرح کی خبر چلتی ہے تو اس سے ذرا اور کہ جی ایک اور کوئی ایسا اسٹرین بھی آ گیا ہے جس کے بارے میں کچھ نہیں پتا, میرا خیال ہے یہ غلط بیانی ہے. اور پھر یہ کہنا کہ برٹش ویریئنٹ کے اوپر یہ جو ویکسین ہم چائنیز دے رہے ہیں دس از ناٹ افیکٹو. لیٹ می کلیئر اٹ اپ. دس ویکسین دیٹ وی آر گیونگ, جو یہ چائنیز ویکسین ہم دے رہے ہیں یہ دنیا میں ریکمینڈ ہوئی ہے. دس از امنگ دا بیسٹ ویکسینس. ٹائم آپ کو میگزین جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے, اٹس این امریکن میگزین, انہوں نے سب سے اوپر ریٹنگ ان ویکسینس کی دی. انہوں نے اپنی ویکسینس کی جگہ یہ ویکسینس جو ہم لگا رہے ہیں ان کی ریٹنگ دی ہے. اور یہ ویکسین جو ہے یہ بالکل افیکٹو ہے برٹش ویریئنٹ کے. اس کی بات سمجھنے کی یہ ضرورت ہے.
कोरोना वायरस की बेसिक जो कन्फिग्रेशन है वो तो बेसिक ही रहेगी. जब आपकी म्यूटेशंस आती हैं वो म्यूटेशन स्टडी होंगी, क्योंकि वायरस है, रैपिडली इवॉल्विंग वायरस होता है, इट कैन इवॉल्व इट सेल्फ एंड मूव इट सेल्फ, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाता है. तो आज ये बात एक्सप्लेन करनी बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि हमारी वैक्सीनेशन का जो इस वक्त का प्रोसेस चल रहा है, उस वैक्सीनेशन के प्रोसेस के अंदर हिंड्रेंस आ गई हमारे लिए. लोग परेशान हो गए ये बात सुन के, और ख़ास तौर पे आप लोगों की तरफ से जब ये खबर आती है तो लोग इसलिए परेशान हो जाते हैं कि शायद, तो मैं आपसे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की वसादत से ये कहूँगी कि लोगों में ये हमें बिल्कुल इम्प्रेशन नहीं देना चाहिए कि ये दिस इज़ नॉट इफेक्टिव. ये जितनी वैक्सीन हम मंगा रहे हैं दे आर एक्सट्रीमली इफेक्टिव अगेंस्ट दीज वायरसेस. और अगर कोई तब्दीली आई तो हम आपसे कोई कभी नहीं छुपाएंगे. ना मैंने आज से आप पे पहले भी कोई फैक्चुअल बात छुपाई है, ना आइंदा मेरा कुछ छुपाने का प्रोग्राम है. हम आपको बिल्कुल ख़बर में रखेंगे, क्योंकि मैं हमेशा सोचती हूँ कि जितना आपको वेल इन्फॉर्म्ड रखेंगे और जितना हम लोगों को वेल इन्फॉर्म्ड रखेंगे उतना ही पाकिस्तान को फ़ायदा होगा. और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह जिस तरह अगर हमारे पास 3 करोड़ वैक्सीन की ऑलरेडी कमिटमेंट है, बहुत उम्मीद है कि अगले 2-3 माह के अंदर सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगी. आपको पता है 50+ की भी हमने शुरू कर दी है और वॉक इन हो रही है. तो जितने लोग होते हैं, किसी से ये भी बस उनसे कहा है कि आप रजिस्ट्रेशन करा लें. अब कल के दिन के बाद हमने 40+ की रजिस्ट्रेशन शुरू कर दी. अब 40+ अपने आप को रजिस्टर करवाएं. उनसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि जब तक आपको कोड नंबर ना आए, आपके लिए अभी वॉक इन नहीं है. 40+ के लिए अभी वॉक इन नहीं है. 40+ वाले आप जब भी आएँ, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी कि आप अपना कोड नंबर लेके आइएगा, तब आपको वैक्सीन लगेगी. हफ्ते 10 दिन के बाद अगर हमने ओपन कर दिया तो इंशाल्लाह बाकायदा उसकी हम अनाउंसमेंट करेंगे, ताकि आपको किसी किस्म की तकलीफ ना उठानी पड़े. दूसरी बात है कि नेचुरली अब रश क्योंकि ज़्यादा लोग जाते हैं, तो तहम्मुल मिजाजी, ख़ास तौर पे रमज़ान के अंदर थोड़ी सी तहम्मुल मिजाजी भी होनी चाहिए. लोग नाराज़ होते हैं, इंतज़ार नहीं करते. लोग तो घंटों घंटों बाहर के मुल्कों में इंतज़ार कर रहे होते हैं. हमने तो यहाँ बहुत ज़्यादा सहूलतें बढ़ाई हुई हैं कि आप लोगों को किसी तकलीफ का सामना ना करना पड़े. तो थोड़ी सी तहम्मुल मिजाजी, सुबह के वक्त जब एकदम रश पड़ता है तो लोग कुछ नाराज़गी का इजहार करते हैं, मुझे मैसेजेस आने शुरू हो जाते हैं. हम हर चीज़ जो अगर कायदे कानून के साथ करें और लाइन बना के करें, तो हम तो बिल्कुल किसी किस्म का VIP कल्चर जो है प्रमोट नहीं कर रहे, ना कोशिश कर रहे हैं कि लोग जो हैं जो VIPs हैं उनको आगे खड़ा कर दें. कोशिश ही होती है कि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व हो. तो आप थोड़ी सी तहम्मुल मिजाजी जो है वो बहुत ज़रूरी है. 1033 की पिछली दफ़ा आप लोगों ने कंप्लेन की थी कि लाइन नहीं उठाते. 5 लाइनें मज़ीद बढ़ा दी हैं और कोशिश कर रहे हैं कि 5 लाइनें और बढ़ा दें, ताकि जो इनकैपेसिटेटेड लोग हैं, यानी डिसेबिलिटी वाले हैं, जिनके लिए आना सेंटर्स पे मुश्किल है, उनके लिए हम मज़ीद फैसिलिटी दें. आज सेक्रेटरी साहिबा ने बताया कि 2 और एम्बुलेंसेस लाहौर में हमने ऐड कर दी हैं. आपको पता है 3 पहले चल रही थी, 2 और ऐड कर रहे हैं ताकि लोगों को घर के ऊपर ये सहूलत दे सकें. इसके अलावा जो वैक्सीन का प्राइवेट सेक्टर में है, हमारी तरफ से किसी किस्म की पाबंदी नहीं है. बार बार ये खबर आती है कि शायद हम कोई पाबंदी लगा रहे हैं किसी किस्म की. प्राइवेट सेक्टर को इजाज़त है. असल में सप्लाई ऑफ वैक्सीन इज़ अ बिग प्रॉब्लम एवरीवेयर. हमें भी हमें अप्रिशिएट करना चाहिए चाइना को कि चाइना ने जिस तरह हमारे साथ रिस्पॉन्ड किया और जिस तरह पॉजिटिविटी शो की है, हम बड़ी शुक्रगुजार हैं चाइना की हुकूमत के कि ख़रीदारी के अंदर भी हमें उन्होंने प्रायोरिटाइज़ करके, और अगर हमें 3 करोड़ वैक्सीन की कमिटमेंट आ गई है तो एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है कि वी आर गेटिंग दिस. इसके अलावा आपको जिस तरह बताया है कि जो मेन मसले मसाइल थे उनके वो सारे आपके मैंने सामने रख दिए कि अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की बहुत बड़ी मेहरबानी. मैं आपको सही बात बता रही हूँ. आप अपना हमसाया मुल्क देखें और इस वक्त पाकिस्तान के हालात देखें तो मेरा ख़्याल है हर रोज़ हमें शुक्राने के नफल पढ़ने चाहिए और हर रोज़ अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमारे पे इतना फ़ज़ल किया है कि हमारे महदूद वसाइल के बावजूद अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है कि इस वक्त मरीज़ों की तादाद संभली हुई है. आप कभी नहीं सुनेंगे कि सरकारी अस्पताल में मरीज़ दाखिल नहीं होगा. और हमने उसके लिए कंप्लेंट, आपको पता है कंप्लेंट सेल है, हेल्पलाइन है. मैं हर मरतबा वो हेल्पलाइन भी वो करती हूँ. मैं अभी आपको बता दूँ हेल्पलाइन जो हमारी, मैं अगर आप इजाज़त दें तो मैं एक बार दोबारा हेल्पलाइन अनाउंस कर दूँ. 99
21135 99211135 اور یہ 3538 تک جاتا ہے. یہ ہیلپ لائن ہے ہماری کنٹرول روم کی لاہور کے لیے. اور اگر آپ اس کنٹرول لائن پہ فون کریں گے تو یہ آپ کو ایگزیکٹلی جس ہسپتال میں جانا ہے وہاں بتا دیں گے. ہر مرتبہ میں یہ بھی آپ کو بتاتی ہوں کہ اگر کوئی اور نمبر نہ یاد ہو تو آپ 1122 کو فون کریں, 1122 کو فون کریں. ان کے پاس ان کا ہر وقت کنٹرول روم کے ساتھ تعلق رہتا ہے اور وہ آپ کو اسی ہسپتال میں لے کے جائیں گے جہاں سہولت موجود ہے. 24 آورس ہمارا کنٹرول روم چل رہا ہے. وہاں ہمارے رجسٹرارز بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ٹیلی فون سن رہے ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ بڑا ایفیشینٹلی چل رہا ہے. ڈاکٹر اسد اسلم سے آپ کی سب کی واقفیت ہے, ہر بندہ ان کو جانتا ہے. ہی از پرسنلی انشورنگ کہ یہ سارا مسئلہ جو ہے. اور اوپر سے ٹرشی کیئر ہاسپٹلس میں یہ جو ہیلپ لائن نمبر ہے ہم نے پرومیننٹ جگہوں پہ بھی کیا ہوا ہے. ایک اور نمبر ہے جو موبائل نمبر ہے 0304111781 0341111781. اچھا, یہ ہیلپ لائن ساری اسی لیے بنائی ہوئی ہے کہ مریضوں کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہیں تو تب بھی بتاتے ہیں ہم. وہاں باقاعدہ ہر ہاسپٹل کے اندر ہیلپ لائنز لگی ہوئی ہیں کہ مریضوں کے بارے میں ان کے رشتہ دار کچھ پوچھنا چاہیں تو وہ بھی ہم ان کو ساری انفارمیشن دے سکیں. اور آپ کو بتایا ہے کہ ہم نے نیا ٹینک لگ گیا ہے, کیپیسٹی مسلسل انکریز کی جا رہی ہے. نیا آکسیجن ٹینک جو ہے وہ جناح ہاسپٹل میں لگ گیا ہے. اسی طریقے سے ہر جگہ ہم کیپیسٹی انہانسمنٹ پہ کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ آخر میں ہے تو اٹس ناٹ دا سبجیکٹ, بہت سارے لوگوں نے میرے لیے بہت ساری دعائیں کی تو میں اس پریس کانفرنس کے تحت ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ کی دعائیں ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہمت دے اور آپ سب کو بھی ہمت دے. اور اب میرا خیال ہے ہم سب کو مل کے بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ یہ کووڈ کی مصیبت جو ہے نا یہ جلد سے جلد پاکستان سے ختم کرے. ایفیکٹ ہے وہ نظر آئے گا. کیا سمجھتی ہیں کہ کس حد تک یہ لاک ڈاؤن مؤثر رہا اور اس کے جو نتائج ہوں گے ان کو دیکھتے ہوئے حکومت اس لاک ڈاؤن میں ایکسٹینشن کا ارادہ رکھتی ہے, کیونکہ اب تو بڑی حد تک اس پر عمل درآمد بظاہر نظر آ رہا ہے, آپ کے پاس بہتر حقائق ہوں گے, اور اگر یہ افیکٹو ہے تو آپ NCOC کو ریکمینڈ کریں گے کہ اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے تاکہ ہم اس ویو جو حالیہ چل رہی ہے اس پر کنٹرول بہتر انداز سے کریں. میرا خیال ہے جو دیکھیں نا, اگر آپ انفیکٹیوٹی ریٹ دیکھیں اور باقی ڈسٹرکٹس کے مقابلے میں لاہور کا انفیکٹیوٹی 23 پر چلا گیا تھا, 23 سے کم ہو کے 18% پہ آ گیا. یہ 2 دن کا جو اثر جو اب یہ 2 دن ہے اس کا اثر اگلے 3-4 دن کے اندر ہمیں نظر آنا شروع ہو جائے گا. لیکن یہ میں آپ کو بات بتا دوں, وہ جو SOPs یہ امپلیمنٹ کر رہے تھے نا کہ رات افطاری کے بعد سحری تک سب کچھ بند رہے, اس کا بھی بہت بڑا فائدہ ہوا ہے. ہمیں آپ کو پتہ ہے ہم لوگ بطور قوم جو ہے اگر نہ سنیں مطلب وہی والی بات ہے, وہ آپ یہ ہوتا تھا کہ سحری اور افطاری کے درمیان لوگ باہر بیٹھے رہتے تھے, لوگ ڈھابوں پہ جا کے مطلب سب کچھ ہو رہا تھا اور SOPs اس طرح نہیں امپلیمنٹ ہو رہے تھے. اس امپلیمنٹیشن کی وجہ سے ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے. آپ خود دیکھیں نا انفیکٹیوٹی ریٹ کم ہو گئے اور امید رکھتے ہیں کہ اسی طرح کی اگر سختی کی جائے تو انفیکٹیوٹی ریٹ ڈیفینیٹلی کم ہوگا اور اس کا فائدہ ساروں کو ہونا ہے. اور اس ایگزامپل کو سامنے رکھتے ہوئے کہ لاہور میں سب سے افیکٹو مؤثر رہا ہے ہمارا لاک ڈاؤن. امید ہے کہ آئندہ ان فیوچر آئندہ کے لیے ہم اسی طرح افیکٹو رکھیں تو انشاءاللہ انفیکٹیوٹی ریٹ بہت کم ہو جائے گا. ہم اس وقت پلیٹو کر گئے ہیں, یہ اللہ کی بہت بڑی مہربانی ہے. وی آر پلیٹوئنگ. جتنے مریض ہمارے آ رہے ہیں ہسپتالوں میں اتنے صحت مند ہو کے گھر جا رہے ہیں. کچھ تھوڑی سی تعداد میں کمی آئی ہے لیکن یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے کہ لوگ پھر کہ کم ہو رہے ہیں تو ہم سڑکوں میں نکل آئے ہیں باہر. نتھنگ آف دیٹ سارٹ. یہ صرف اس وجہ سے ہوا ہے کہ آپ نے SOPs بھی امپلیمنٹ کی. اچھا, میں اگلی بات بفور آئی گو آن ٹو دا کویسچنس, ایک اور ریکویسٹ ہے کہ آپ سارے جرنلسٹ کے لیے نا آپ کے جو اس کے لیے ویکسینیشن کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, ہمیں لسٹیں چاہیے ہوں گی, وہ آپ ہمیں کون کو پرووائڈ کرے گا
تاکہ اس پہ کام شروع کر دیں ہم, کیونکہ پچھلی دفعہ آپ نے کہا تھا اس کا ہم نے انشاءاللہ اپروول لے لیا ہے. تو آپ ساروں کی ویکسینیشن کا بھی بندوبست کر رہے ہیں فار دا پرنٹ میڈیا, آپ سب کا. جی بتائیے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے, آپ کی بات کی اس کی لسٹیں وغیرہ تو پرووائڈ ہو جائے گی آپ کو. اصل اب یہ ہے کہ جو پرائمری اینڈ سیکنڈری ہے جو کہ اس وقت سارے کے سارے معاملے کا مین اسٹیک ہولڈر ہے, اس وقت 2 دن بعد یوم علی ہے. یوم علی کے ساتھ ساتھ اتقاف کے مراحل بھی شروع ہونے لگے ہیں. این سی او سی نے اپنی کل رات کو جو ریکمنڈیشنز ہیں وہ دے دی ہیں. پنجاب ہب ہے, لاسٹ ٹائم بھی وائلیشن ہو گئی تھی یوم علی کے معاملے پر. اس مرتبہ اور کچھ اسٹیک ہولڈرز کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ہر صورت آزاداری بھی کرنی ہے, جلوس بھی نکالنی ہے. پنجاب گورنمنٹ کس طریقے سے اس معاملے کو آئرن ہینڈڈلی ڈیل کرے گی؟ اور یہ بتا دیں کہ 22ویں 23ویں روزے کے بعد یہ توقع کی جا رہی ہے کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں جو کہ عید کے بعد تک ایکسٹینڈ رہے گا. یہ پلان کس حد تک آپ کا کارڈز پر ہے؟ دیکھیے جہاں تک تعلق ہے, آپ کو پتہ ہماری ایک ٹاسک فورس بھی بن گئی ہے اس پہ, جس پہ روزانہ میٹنگ ہوتی ہے. کل کی میٹنگ کے اندر اے سی ایس ہوم اور اوقاف یہ سارے بیٹھ کے دے ہیڈ اے ڈیٹیل میٹنگ, اور ان کی نیگوسیشنز چل رہی ہیں. یوم علی پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ پروسیشنز کے اوپر پابندی لگائی جا رہی ہے, فائن رائٹ. اور اس کے علاوہ یہ بھی بات میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں تک اعتکاف کا تعلق ہے اس پہ بھی کل ایک ڈیسیجن دی گئی ہے کہ اعتکاف جو ہے وہ لوگ گھر پہ کریں, بیکاز وی ڈونٹ وانٹ, جس طرح پچھلے سال بھی ہم نے کہا تھا کہ جی آپ نے مسجدوں میں نہیں کرنا. یہ صرف یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. عید کی آپ بالکل صحیح بات, اصل سپر اسپریڈر جو ہے ہمارا عید پہ ہونا ہے. آپ کو پتہ 6 چھٹیاں دی جا رہی ہیں اور کوشش کی جائے گی کہ ایس او پیز پہ پراپرلی اس وقت جو ہے وہ امپلیمنٹیشن شروع ہو. ہر چیز کیونکہ بڑی, آپ کو پتہ ہے فلوئڈ اسٹیٹ کے اندر آپ ہر روز کی فگرز دیکھتے ہیں, ہر روز کی اسٹیٹسٹکس. یہ تو ہماری میرا خیال ہے بہت خوش نصیبی ہے کہ این سی او سی کی وجہ سے جب ہم سارے اپنی ڈیٹا بھیجتے ہیں تو ایک آپ کو اوور آل پکچر جو ہے اس کی وہ نظر آتے شروع ہو جاتی ہے. تو اس کو اوور آل پکچر اس مرتبہ بہت سختی کی جائے گی. میں یہ آلریڈی آپ کو بتا دوں, وجہ یہ ہے کہ لوگوں کی زندگی ہمارے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے. لوگوں کو ویسے بھی احساس کرنا چاہیے کہ ایک وبا پھیلی ہوئی, یہ کون سا وقت ہے کہ ہم عید کی خوشیاں منائیں. یہ وقت ہے کہ ہم عید پہ دعائیں مانگیں کہ اللہ تعالیٰ اس مشکل سے پاکستان کو نکالے. اور میرا خیال ہے اگر ہم سادگی سے عید منائیں اور جو پیسے بچائیں, کپڑے اور جو آل فال پہ ہم خرچہ کرتے ہیں, تو کسی غریب دوست کے کام آ جائے گا, کوئی آپ کا غریب ساتھی ہے اس کے کام آ جائے گا, آپ کے گھر پہ کوئی ملازم کام کرتا ہے, آپ کسی کو جانتے ہیں جس کو آپ کے پیسوں کی ضرورت ہے. ہر بندے کو کسی نہ کسی کا, میرا خیال ہے ہر بندہ جو یہاں بیٹھا ہوا ہے نا وہ 10 بندوں کو سپورٹ کر رہا ہوگا, کوئی گھر والے ہوں گے, کوئی دوست احباب ہوں گے. تو ہم جتنی سادگی سے عید منائیں گے اتنا ہی اللہ تعالیٰ کی ذات بھی ہم سے خوش ہوگی, اور میرا خیال ہے ہم ایک دوسرے کی مدد زیادہ بہتر کر سکیں گے. تو یہ میری التجا ہے لوگوں کو, یہ کون سا وقت ہے, ہم ایک سختی میں سے گزر رہے ہیں. کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جلد سے جلد اس وبا سے نکلیں, پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ موقع دے گا, ہزاروں خوشیاں منائیں گے. جی بیٹا. ابھی آپ نے کہا جی کہ میاں والی میں ایک اسٹین رپورٹ ہوئی ہے, وہ اسٹین کا بتا دیں کہ وہ برازیلین ہے یا افریقن ہے. دوسرا آپ نے میڈیا میں تھوڑا سا بلیم کیا کہ ہم جو ہے وہ غلط اسٹرین چلا رہے ہیں. 2 دن قبل جو ڈی سی لاہور نے جو دعویٰ کیا ہے کہ پنجاب لاہور کے اندر جو ہے وہ 5 افریقن اسٹین کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, ان کے اس غیر ذمہ رویے کے خلاف آپ نے کیا ایکشن لیا ہے؟ کیا آپ نے اس سے پوچھ گچھ کی ہے کہ انہوں نے یہ دعویٰ کس طرح کیا ہے کہ یہ 5 برازیل افریقن جو اسٹرین ہے وہ لاہور میں رپورٹ ہو چکی ہیں؟ کس نے کہا آپ کو یہ؟ ڈی سی لاہور صاحب نے 2 دن پہلے یہاں پریس کانفرنس کی ہے. کس نے کیا ہے رپورٹ؟ ڈی سی لاہور نے. دیکھیں میں ڈی سی صاحب سے, دوسرا یہ کہتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ جو آکسیجن کی سپلائی ہے یہ آپ کے لیے بڑا ایشو ہے. ابھی 3 دن قبل جو ہے وہ کیبنٹ کو ایک پریزنٹیشن دی گئی ہے اسپیشل ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ ہمیں پی کے ایل آئی میں ہمیں جو ہے نیو میں ہمیں جو ہے وہ ادھر ایکسپو کے سینٹر کے اندر ہماری جو آکسیجن کی کیپیسٹی بڑھانے میں مشکلات کا سامنا آ رہا ہے. جو ہماری انڈسٹری جو 4 کمپنیاں اس وقت بنا رہی ہیں انہوں نے 70% ڈائیورٹ کر دیا ہے کے اندر. محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری نے پہلی ویو کے اندر یہ اعلان کیا تھا کہ ہم اپنا پلانٹ لگا رہے ہیں. تقریباً 1 سال ہو گیا ہے, وہ فائل میں درج چکا ہے, وہ تک پلانٹ نہیں لگایا آپ نے. آکسیجن کی آپ وینٹیلیٹر بڑھا رہی ہیں, آپ ہائی ڈیپینڈنس یونٹوں کے بیڈ جو ہیں وہ بڑھا رہی ہیں, لیکن نہ آپ جو ہے وہ اسٹوریج کے لیے کچھ کر رہی ہیں آکسیجن کی سپلائی کے لیے کہ اس کی اسٹوریج کے لیے کچھ کیا جائے. آپ دیکھیں نا سلنڈروں پہ جو ہے وہ اتفاق کیا جا رہا ہے. جو ٹینکر ہیں وہ کب تک آپ جو ہے وہ بڑے ٹیچنگ ہاسپٹل میں. اچھا میرا خیال ہے آپ نے سارے سوال پوچھ لیے.
किसी अस्पताल ने आपको बताया कि उनके पास ऑक्सीजन नहीं है? नंबर 1, आपको तो किसी अस्पताल ने नहीं बताया ना कि उसके पास ऑक्सीजन कम है। मैं एक सेकंड, आपको वी आर इंश्योरिंग द सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन। हमने ये सामने बैठे हुए हैं असद असलम साहब, इन्होंने ही हैज़ बीन अ पार्ट ऑफ आवर टीम। हर हॉस्पिटल के अंदर हर रोज़ सुबह और शाम 2 वक्त जितने टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं उनसे डिटेल लेते हैं कि ऑक्सीजन का कोई प्रॉब्लम ना हो। अभी भी इन्होंने अकॉर्डिंग टू हिज इंफॉर्मेशन व्हाट ही हैज टोल्ड अस, जो हमारे पास इस वक्त सिटिंग कैपेसिटी है अपना उसकी क्या कहते हैं एक्सपो की, वहाँ हमने 280 बेड्स और फाल किए। मैं ऐसी अनाउंसमेंट क्यों करूँगी अगर मेरे बेड फाल ना हो? नंबर 2, जहाँ तक ब्राज़ीलियन स्ट्रेन का है वो मैं डिप्टी कमिश्नर साहब से पूछूंगी उनके पास कहाँ से। जी मैंने कहा मैं इन्फॉर्मेशन आपने बताया ना मुझे, तो मैं उनसे पूछ लूँगी कि उनके पास कहाँ से इन्फॉर्मेशन, क्योंकि मेरे पास तो 2 सोर्सेज हैं। मेरे पास एक अपनी मोलिकुलर बायोलॉजिस्ट है जिनसे मैं बात कर सकती हूँ, जो मेरे अपने डिपार्टमेंट काम कर रही हैं, जिनके पास जीन सिक्वेंसर है जो काम कर रही है। उसने मुझे जो रिपोर्ट दी वो मैंने आपको बता दी। फिर मैंने जनरल इकराम से सुबह आने से पहले, बिकॉज मुझे पता था आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात होगी, तो मैंने उनसे सारी डिटेल ली। वो मेरे पास मोबाइल पे सारी डिटेल भी है। 2 मरीज़ों का उन्होंने नाम लिया और उन्होंने कहा जी ये 2 पेशेंट्स आइडेंटिफाई हुए। जो एक्चुअली ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको मैं दे रही हूँ, हम आपसे कभी कोई गलत बयानी नहीं करेंगे। जहाँ तक जीन सीक्वेंसिंग की यहाँ करने का ताल्लुक है लाहौर के अंदर, मतलब पंजाब के अंदर, वो ऑलरेडी हमने उसके प्राइमर्स वगैरह मंगा लिए हैं और इंशाल्लाह अगले हफ्ते के अंदर हम उसके ऊपर भी काम। क्या है तो दे दें उनको, क्या कह रहे हैं? पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट ने लेटर लिखा है। मैडम उनको बताएं कल चीफ सेक्रेटरी साहब ने ऑक्सीजन सप्लायर्स के साथ भी पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड ने जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को बताया है कि सियालकोट और फैसलाबाद से 2 शहरी जो है इंग्लैंड गए हैं, उनमें जो है वो अफ्रीकन स्ट्रेन जो है वो पीसीआर में डिटेक्ट हुई है। इसकी कंफर्मेशन जरा करते हैं। मुझे अगर वो मैं देख लेती हूँ लेटर, जो इसकी चीज़ का जवाब नहीं वो मैं दे दूंगी आपको। वंस आई हैव सीन इट मैं अनाउंस कर दूंगी। जहाँ तक ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं, आप बताइए कि आपकी क्या बात हो चुकी है। ये आपको बता रही हैं दोनों, बिकॉज बोथ द सेक्रेटरीज वर यस्टरडे देयर इन दैट मीटिंग, जिन मीटिंग के अंदर ये सारी बात जो थी ना उसके ऊपर डिस्कशन हुई है। ऑक्सीजन की बात है, बता दीजिए। जी थैंक यू वेरी मच। ऑक्सीजन सप्लाई पे जो है गवर्नमेंट की पूरी तरह से नज़र है और जाहिर है जो सूरत हाल हमारे नेबरिंग कंट्री में इमर्ज की ऑक्सीजन सप्लाईज के लिए, वो हमारे लिए भी जाहिर है बहुत ही जो थी उस पर सूरत हाल पे तशवीश थी। और हमने पंजाब के अंदर ऑक्सीजन सप्लाईज के ऊपर अपनी पूरी तरह से उसकी सप्लाईज को मॉनिटर कर रहे हैं। उसके अंदर जो बात आपने की है कि 70% ऑलरेडी जो है वो पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स में कंज्यूम हो रही है। कल चीफ सेक्रेटरी साहब की सरबराही में और उसमें फेडरल मिनिस्टर हमारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी शामिल थे और इंडस्ट्रीज़ मिनिस्ट्री पूरी शामिल थी और यहाँ से ACS होम और हमारे सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ और हेल्थ डिपार्टमेंट्स दोनों शामिल थे। और चारों जो मेजर सप्लायर्स हैं ऑक्सीजन के, उनके साथ बहुत तफसीली मीटिंग हुई है और अरेंजमेंट्स के ऊपर पूरी बात हुई है कि अगर हमने अपनी सप्लाईज रैंप अप करनी है, जिसमें सबसे बड़ी एग्जांपल अभी आपको मिनिस्टर साहिबा ने बताई कि हमने एक्सपो को फंक्शनल करने का जो प्लान कर लिया है, कल से इंशाल्लाह फंक्शनल होगा। वो ऑक्सीजन सप्लाईज वहाँ से शुरू हुई हैं तो हमने की है। ऑक्सीजन जनरेटर्स की आप बात कर रहे हैं तो ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह एक ऑक्सीजन जो हमारा जनरेटर ऑलरेडी काम कर रहा है रावलपिंडी के अंदर। दूसरा जो है वो DG खान के अंदर इंशाल्लाह अनकरीब इसी 10th मई या 15th मई तक इंशाल्लाह हमारे पास अवेलेबल होगा। अब लाहौर के जो बाकी बड़े टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं उसमें जिना हॉस्पिटल में आपने अभी देखा है कि जो है वो बहुत बड़ी कैपेसिटी का फर्दर एक टैंक ऐड कर दिया गया। तो इंशाल्लाह आप बिल्कुल फिक्र ना कीजिए, इसके ऊपर पूरी तरह से गवर्नमेंट की नज़र है। रोज टास्क फोर्स की मीटिंग मिनिस्टर लॉ और मिनिस्टर हेल्थ के अंडर कन्वीनरशिप में ये डेली मीटिंग हो रही है और इस सूरत हाल को पूरी तरह से मॉनिटर किया जा रहा है। अच्छा मैम प्लीज ये बताइएगा कि नबील अवान साहब के बारे में कुछ खबरें सामने आ रही हैं कि उनकी ब्यूरोक्रेसी में हायरत के साथ कुछ टसल है और वो इसी बाइक जो है वो 15 रोज की जो है वो रुखसत लेके जो है वो जा चुके हैं। इस हवाले से काइंडली क्लैरिफाई कर दीजिएगा, क्लैरिफिकेशन जरूरी है इस खबर की। दूसरी जानिब 2 से 3 माह कबल जो है वो जीन सीक्वेंसिंग के लिए मशीन इक्विपमेंट जो है वो पंजाब ने भी खरीदा था, प्रोक्योरमेंट की थी, लेकिन अभी तक पंजाब के अंदर जीन सीक्वेंसिंग जो है वो शुरू नहीं हो सकी है। कब तक प्लान कर रहे हैं आप? किसकी प्रोक्योरमेंट दोबारा रिपीट करें? जीन सीक्वेंसिंग के लिए इक्विपमेंट की प्रोक्योरमेंट की गई थी। जीन सीक्वेंसिंग पंजाब में की जा रही थी, जो कि पहले अभी तक जो है वो NIH के अंदर हो रही है, लेकिन अभी तक लाहौर के अंदर ये पंजाब में शुरू नहीं की जा सकी। कौन सी इक्विपमेंट? सॉरी, जीन सीक्वेंसिंग का इक्विपमेंट। जीन सीक्वेंसिंग, ओके बेटा, जीन सीक्वेंसिंग की तो ऑलरेडी काम हो रहा है हमारा।
ہمارا لیب جو ہے اس وقت جو لاہور کا جو سینٹرل لیب ہے پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے اندر جس نے سب سے پہلے اپنا کام شروع کیا, وی آلریڈی ہیو اے جین سیکوینسنگ مشین دیر. اس کے اوپر ہماری مولیکولر بایولوجسٹ جو ہے وہ آلریڈی کام کر رہی ہیں. ہمارے سیمپلز جو ہیں ان کو باقاعدہ دیکھا جاتا ہے کہ کون سے ویریئنٹس آ رہے ہیں سامنے, انہی کے بیسس پہ میں آپ کا جواب دے رہی ہوں. اور جہاں تک نبیل صاحب کا تعلق ہے, کچھ پرسنل وجہ سے انہوں نے چھٹی لی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک دیر از اینی کنٹروورسی اباؤٹ اٹ. جی آپ کچھ پوچھنا سر؟ جی ایک تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ابھی آپ نے جس طرح ویکسین کے بارے میں بتایا کہ اس کی پروکیورمنٹ کافی بہتر ہو گئی ہے اور آپ ایکسائٹمنٹ بھی شو کر رہی ہیں کہ اس وقت اتنی زیادہ اویلیبل ہے کہ آپ 80,000 پہ بھی آپ ڈیلی ویکسینیشن پہ جا رہی ہیں. لیکن ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ جو رسپانس تھا بڑا ڈیلیڈ رسپانس تھا, جس کی وجہ سے جب ہم اسٹارٹ میں جب آپ نے یہ کہا جا رہا تھا کہ ہم مانگنے میں لگے ہوئے تھے, تو یس کہ گورنمنٹ اس وقت کوویکس کے لیے انتظار کرتی رہی, گفٹس کے لیے انتظار کرتی رہی. اگر یہ ویکسین ہم پروکیور جو اب آپ کر رہے ہیں اگر پہلے کر لی جاتی تو یہ بہت ساری ڈیتھس ہوئی ہیں وہ ہم بچا سکتے تھے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جن کو ویکسین لگی ہے ان کے لیے یہ لیتھل نہیں ہوا جو کووڈ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو بات ہوئی لاک ڈاؤن کی بھی, تو NCOC نے بھی 27 اپریل کو جو ایک لیٹر لکھا جس میں انہوں نے کہا کہ 5 شہروں میں لاک ڈاؤن کمپلیٹ لاک ڈاؤن 2 ویکس کا لگا دیا جائے. لیکن شاید ان کو کسی پریشر کے تحت وہ لیٹر ویری نیکسٹ ڈے ودرا بھی کرنا پڑ گیا. تو اس وقت جب تک یہ جو بریک نہیں ہوگا یہ جو سائیکل ہے, تو وہ یہ ہم نے یہ کاؤنٹ کیا ہے کہ پچھلے 1 مہینے میں جو اوور ٹوٹل 14 مہینے میں جو 8,600 کے قریب ڈیتھس ہیں, اس میں سے 2,000 پلس ڈیتھ صرف 1 مہینے میں ہوئی ہیں. تو اس کو بریک کرنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ آپ لوگ کہیں پہ یہ لاک ڈاؤن کر کے اس کو سائیکل کو بریک کیا جاتا. دیکھیں جہاں تک تھا نا ویکسینیشن کا سوال آپ کا, جو ہمارے ساتھ میں ہر ملک کو ایک کمٹمنٹ کی گئی تھی کہ کوویکس جو ہے انہوں نے ہمیں وعدہ کیا تھا کہ اینڈ اٹس ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن, یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی عام ادارہ ہو, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ادارہ تھا جس نے یہ وعدہ کیا تھا کہ انہوں نے 20% ہماری جو پاپولیشن ہے اس کے لیے انہوں نے ہمیں ویکسین دینی. اور ان کا کمٹمنٹ سے پھر جانا جو تھا, آئی تھنک اٹ ہیز بین اے ہیوج امبیرسمنٹ فار دیم آلسو. اور اس کی کمٹمنٹ پہ پھر جانے کی وجہ یہ تھی کہ انڈیا نے جو سب سے بڑا ویکسین پروڈکشن کا وہ تھا انہوں نے انکاری کر دی, وچ بیکیم another embarrassment. اب مسئلہ یہ تھا کہ اس وجہ سے آئی ایگری ود یو کہ ڈیلے ضرور ہوا, لیکن مقصد یہ ہے کہ جس طرح سے پاکستان نے کووڈ کو مینیج کیا بائی اسمارٹ لاک ڈاؤنس, دنیا نے اس کو اپریشیٹ کیا. دیکھیں آپ ایک غریب ملک ہیں, آپ کی اکانومی میں سے 40-50% لوگ جو ہیں وہ دھاڑی دار لوگ ہیں. آپ دھاڑی دار کی کام روک دیں تو آپ کا دھاڑی دار جو ہے وہ مار کھا جاتا ہے, اور پھر اس کے لیے ہم کتنی اس کو سبسڈی دے سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں بڑی مشکل سے بیلنس کرنی پڑتی ہیں. آپ کو پتہ ہے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ تو بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں جب لاک ڈاؤن کا ذکر ہو, لیکن اگر ہم تھوڑے سے اپنے SOP سے جس طرح اب سختی کر رہے ہیں اور جس طرح سختی سے امپلیمنٹ ہو رہی ہے اور ہفتے میں 2 دن کی بھی جو ایک مکمل بریک آتی ہے, اس سے جو فرق نظر آ رہا ہے, اگر باقی ضلعوں میں بھی اسی طرح سختی کی جائے تو مجھے بہت امید ہے. اور یہ کل آلریڈی آل کمشنرز, ہم نے 2 دن پہلے جو میٹنگ کی ہے اس میں سارے کمشنرز کو آف آل دا ڈویژنز وہ بھی ہمارے ساتھ میٹنگ میں شامل تھے, جب ان کو کہا ہے کہ بہت اسٹرکٹلی آپ SOPs کا. تو یہ آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ ڈیلے اس وجہ سے ہوا, وی ویر ایکسپیکٹنگ دیٹ سارٹ آف رسپانس. ہم نے تو کبھی سوچا نہیں تھا کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن بیک آؤٹ کر جائے گی, لیکن اس کے باوجود کئی دفعہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہوتی ہے, ہمارے پاس وہ ویکسین آ گئی جو دنیا میں اپریشیٹ ہو رہی ہے. ادروائز تو پھر ہمارے پاس ایسٹرازینیکا ہی آتا نا, اور اس کے اوپر آپ کو پتہ کتنی کنٹروورسی چلی تھی. ڈو یو ریمبر کہ جی ویسٹرن وہ یورپین یونین نے اس کو روک دیا تھا کچھ دیر کے لیے یورپین بیکاز آف کلاٹنگ وچ ہیڈ کم اپ. تو میرا خیال ہے کہ اب جو یہ ہمیں ویکسین لگ رہی ہے سب کو, اٹ از کنسیڈر ٹو بی اے ویری سیف ویکسین, اور اس کا اچھا افیکٹ ہوگا انشاءاللہ. دیکھیں رول آؤٹ ہم نے کیا ہے, اس کے اوپر پوری کوشش کر رہے ہیں. آپ کی سپورٹ اور آپ کی وسادت سے اگر آپ جتنی اس کو مشہوری کریں گے, تشہیر کریں گے, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لگے گی. اگر انشاءاللہ ہم جس طرح 3 کروڑ ویکسین آئی 4 کروڑ بھی ہم لگا دیں گے تو آپ کا وہ جو ولنریبل گروپ ہے, جو بہت ولنریبل ہے, وہ انشاءاللہ کور ہو جائے گا. تو مجھے بہت امید ہے ابھی بھی حالات جو ہیں باقی کوئی مقابلے میں دے آر مچ بیٹر دین واٹ از ہیپننگ. اور دوسرا سوال آپ نے کیا تھا جی,
लॉकडाउन की तो मैंने आपको वजह बताई है. अगर ज़रा सा भी हमें लगता ना कि अब मज़ीद बढ़ रहा है नंबर, तो मैं आपको यकीनन बता रही हूँ कि इवन द प्राइम मिनिस्टर हैड टोल्ड अस कि अगर ये मज़ीद बढ़ा तो आप लोग इसको बंद कर दीजिए सबको. वजह ये है कि वो भी परेशान है इस बात पे. नेचुरली जब आप फौतीदियाँ सुनते हैं तो कौन नहीं परेशान होगा, हम सारे परेशान होते हैं. लेकिन अभी क्योंकि अब जैसे लाहौर के अंदर इन्फेक्टिविटी रेट अगर कम हो गया और इसी तरह अगर लोगों ने हमारे साथ कोऑपरेट किया और लोग जो हैं वो संभल के रहे और वैक्सीन जो है वो लगती रही, तो मेरा ख्याल है कि हालात इंशाल्लाह एक माह के अंदर बहुत बेहतर हो जाएंगे. आप बेटा पूछना चाह रहे थे कोई और क्वेश्चन? ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच. बहुत मेहरबानी.